अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ये कहानी किसी दूर परे के किसी हमसाये की नहीं बल्कि मेरी बहुत करीबी जरी बेगम की है। और जरी बेगम से मेरा रिश्ता मैं आपको उनकी दुख भरी कहानी सुनाने के बाद ही बताऊंगी। जरी का ताल्लुक एक पहाड़ी कबीले से था। वो बेइंतहा खूबसूरत थी। बचपन से ही बहुत लोगों की उस पर नजर थी, लेकिन जब वो 16 साल की हुई तो उसकी शादी दौलत खान से कर दी गई। दौलत खान कोई इतना मोहब्बत करने वाला इंसान नहीं था। भरे पूरे ससुराल में किसी का भी उससे बहुत अच्छा सलूक न था। उसका एक देवर संगीन खान तो नहायत शकी और औबाश नकम्मा था। वो काम कम करता था, रोब ज्यादा जमाता था। इन्हीं आदात के बाइस सब उससे नाला रहते थे, मगर उसकी दादागिरी की वजह से चुप भी थे, उससे डरते थे। जरी तो खुद अपने देवर से डरी सहमी रहती। उसे दौलत खान से भी ज्यादा डर संगीन खान से लगता था, जिसके कंधे पर हर वक्त बंदूक होती और बात करते हुए वो खून खराबे का तस्करा जरूर करता। उसकी सास के 6 बच्चे थे, 3 बेटियां और 3 बेटे, लेकिन बाकी सबकी निस्बत जरी देखती थी कि उसकी सास भी संगीन खान से ज्यादा डरती थी। जरी की सास खुद भी बड़ी सख्त गीर औरत थी और बहू के मामले में उसकी संगदिली इंतहा को पहुंची हुई थी। ये उन दिनों का जिक्र है जब बरे सगीर अभी तकसीम ना हुआ था। तब अक्सर घरों में आटा पत्थर की चक्की पर खवातीन खुद पीसा करती थी। 3 नंदों की मौजूदगी के बावजूद उसकी सास तमाम घर वालों के लिए रोजाना का आटा उसी से पिसवाती थी। हालांकि ये लोग खाते पीते घरानों में शुमार होते थे, फिर भी खादमा रखने की बजाय सास जरी से ही धान की बोरियां कटवाती और पानी के मशकीज़े भरवाती। पहाड़ों में बहते चश्मों से भारी मशकीज़े भर लाना कोई आसान काम न था। ये काम दौलत खान का मुलाजिम भी सरअंजाम दे सकता था, मगर जहां दीदा सास नाजुक बदन बहू को आसाइश पसंद नहीं बनने देना चाहती थी। चश्मे पर पानी भरने को जरी के साथ उसकी नंदे भी जाती थी, मगर मशकीज़े सिर्फ जरी ही उठाती थी। वो सारे घर का काम खामोशी से करती। वो नहायत अतात गुजार लड़की थी। उसने कभी ससुराल वालों को शिकायत का मौका ना दिया। ब्याह के बाद वो कभी मेके भी लौट कर न गई कि कबायली इलाकों का यही रवाज था, जैसे बेटी बेचती हो। एक रोज उसकी सास ने उसे कहा, बहू ये अमानत के कुछ पैसे हैं, इनको संभाल कर रखो। तुम्हारे ससुर के पास कोई शख्स अमानत रखवा कर गया है, जब वो मांगेंगे मैं तुमसे ले लूंगी, अपने पास नहीं रख सकती। अगर संगीन ने देख लिया तो मुझे तंग करेगा, मुझसे पैसे छीनेगा। जरी ने रकम ट्रंक में छुपा दी और ऊपर से ताला भी लगा दिया। लेकिन जाने संगीन खान ने छुप कर कैसे ये गुफ्तगू सुन ली। चंद दिन गुजरे तो सास ने अमानत तलब की। जरी ने जब ट्रंक खोला तो रकम गायब थी। उसके तो पैरों तले से जमीन निकल गई। अब सास को क्या जवाब दे? वो समझ चुकी थी कि ये संगीन खान की ही कारस्तानी है, क्योंकि घर में किसी के पास भी पैसा देखकर संगीन खान किसी न किसी तरीके से उससे निकलवा ही लेता था। मगर मुसीबत ये थी कि वो अपने लब नहीं खोल सकती थी कि मुद्दा उल्टा उसी पे डाल दिया जाता। उसकी सास भला ये सब जानते भी कहाँ उसकी बात मानने वाली थी, उल्टा उसी पे इल्जाम धर देती। उस जमाने में 150 रकम भी 50,000 के बराबर थी, जबकि एक मकान भी इतनी रकम में मिल जाता था। जरी को कुछ समझ न आया कि वो क्या करे। गुमसुम ट्रंक के पास बैठी थी, तभी उसकी सास ने अंदर आकर कहा, अभी वो रकम अपने पास ही रहने दो, फिलहाल तुम्हारे ससुर को जरूरत नहीं। जिस शख्स की अमानत है उसे जुमे को लौटाना है। उस वक्त तो मुसीबत टल गई, मगर पैसे तो जरी को ही देना थे। तमाम रात बेचारी ये सोचती रही, पूरी रात सो न सकी और किसी से अपनी कहानी भी ना कह सकती थी। अंदर ही अंदर परेशानी से करवटें बदलती रही।
اس کا شوہر دولت خان بھی بستی سے باہر گیا ہوا تھا۔ میکہ بہت دور تھا۔ دولت خان اگر وہاں ہوتا بھی تو زری کیا کر لیتی؟ اس قبیلے میں ان دنوں عورت کی حیثیت مرد کی زر خرید لونڈی کے برابر تھی۔ دولت خان پوری طرح اپنی ماں کے کہنے میں تھا۔ وہ بیوی کو رتی کی بھی رعایت دینے کو تیار نہ تھا۔ اس نے تو اتنے وقت میں کبھی بیوی سے بیٹھ کر پیار محبت کی دل لگی کی بات ہی نہ کی تھی۔ بس ایک ازدواجی تعلق کے لیے ہی شاید اس زمانے میں مردوں کو بیویاں لا دی جاتی تھی۔ جمعے میں 3 دن باقی تھے۔ یہ سوچ سوچ کر زریں کا جی الٹا جا رہا تھا۔ صبح سویرے 4 بجے جاگ جانا اس کا معمول تھا۔ روزانہ کے لیے آٹا چکی پر پیسنا ہوتا تھا۔ آج بھی چکی پیستے ہوئے سوچ کی لپٹوں میں سلگتی رہی۔ تبھی دروازے پہ دستک ہوئی۔ گھر کا ملازم بختاور آیا تھا، جس کا سارا خاندان اس کے سسر محب خان کا نمک خوار تھا، اور یہ سلسلہ پشتوں سے چلا آ رہا تھا۔ ایسے نوکروں چاکروں اور ملازموں کا سلسلہ غلامی اعتبار کی زنجیروں سے بندھا ہوتا ہے۔ بہو بیٹیاں گھر کی 4 دیواری کے اندر سے ان کو کام بتا سکتی ہیں، ملازم گھر کے اندر قدم نہیں رکھ سکتے۔ بختاور کی دستک سن کر زری نے چکی کا پھیرا ٹھہرایا اور مشکیزے کو کمر سے اتار کر زمین پہ رکھ دیا۔ وہ کھلی کی بھیگی پرات اٹھا کر ڈیوڑی کے پاس لے گئی اور بولی، بختاور، جانوروں کو چارہ ڈال دے، پر ذرا ٹھہر کر میری بات سن لے۔ جی بہو بی بی، کہیے کیا بات ہے؟ زری بولی، اماں نے میرے پاس 150 روپیہ کسی کی امانت رکھوائے تھے۔ وہ کسی کے تھے، میرے ٹرنک سے چوری ہو گئے۔ تم ایسے کرو، میرا زیور کسی سنار کے پاس گروی رکھوا کے مجھے کچھ رقم لا دو، ورنہ بڑا مسئلہ ہو جائے گا، یہ لوگ مجھے زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ ابھی وہ اتنی ہی بات کر پائی تھی کہ کھٹکے کی آواز ہوئی۔ وہ جلدی سے ڈیوڑی سے ہٹتی ہوئی بولی، اچھا بختاور، اب تم جاؤ، میں کل صبح کے تڑکے سے پہلے زیور تمہارے حجرے میں پہنچا دوں گی۔ بختاور واپس چلا گیا، مگر تمام وقت زری بی بی کی مصیبت کے بارے میں ہی سوچتا رہا، جانے اب اس کا کیا انجام ہوگا۔ اور پھر رات میں ہی زری نے زیورات کی پوٹلی بنا کر گھر کے گودام کے گندم کے ڈھیر میں چھپا دی۔ یہ زیورات اس کی ماں نے اسے شادی پر دیے تھے، اور وہ ان کی بلا شرکت غیر مالک تھی، سیاہ کرے یا سفید کرے۔ رات کے چوتھے پہر وہ اٹھ گئی۔ اس نے وہ پوٹلی گندم کی ڈھیری سے نکالی اور دروازہ کھول کر بختاور کی کوٹری کی طرف چل دی۔ دروازے سے اس کے حجرے کا فاصلہ کوئی 40 قدم ہوگا۔ گھر کی دیوار کے ساتھ یہ چھوٹا سا کمرہ باہر کی جانب بنا ہوا تھا، جس کی چھت گھر کی 4 دیواری سے نیچی تھی۔ ساتھ ہی اس سے متصل جانوروں کا باڑا تھا۔ دیا بجھا ہوا تھا، لیکن صبح کا مکھڑا رات کے گھونگھٹ سے جھلکنے لگا تھا۔ تبھی رات کا رنگ پھیکا پڑنے لگا۔ بختاور جاگ رہا تھا۔ زری نے ہلکے سے دروازہ بجایا تو بختاور نے دروازے کے پاس آ کر آواز دی۔ اس نے زیورات کی پوٹلی زری سے لے لی۔ جب میرا بھائی آئے گا، مجھے پیسے دے گا تو میں یہ زیورات چھڑا لوں گی، مگر بختاور دھیان رکھنا اس بات کی کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو، ورنہ میرا جینا محال ہو جائے گا۔ وہ جتنی تیزی سے آئی تھی اتنی ہی تیزی سے پلٹ گئی، لیکن ابھی گھر کی دہلیز پہ قدم رکھنے بھی نہ پائی تھی کہ سنگین خان نے اس کو للکارا، رک جاؤ زری، تم بختاور کے حجرے سے آ رہی ہو نا؟ سنگین کی آواز سنی تو اس کے بدن میں جیسے کپ کپی سی دوڑ گئی، قدم زمین نے جکڑ لیے اور وہ جیسے پتھر کی ہو گئی۔ تبھی وہ گھوڑی سے اتر آیا اور بولا، بے غیرت، ہمارا بھائی گھر میں نہیں ہے تو کیا ہوا، ہم تو تجھے دیکھ سکتے ہیں نا، تجھ پہ پورا پہرا دیتے ہیں ہم۔ یہ سنتے ہی زری نے ہمت جمع کی اور تیزی سے گھر کے اندر چلی گئی، مگر سنگین خان جو اس وقت نہ جانے کدھر سے آ رہا تھا، کیونکہ وہ تو پورا دن پوری رات سڑکوں پہ ہی آوارہ گردی کرتا تھا، بندوق تان کر بختاور کے سر پہ جا پہنچا۔ بختاور بیچارہ جھولی میں زری کے زیور رکھے نہ جانے کن سوچوں میں گم تھا۔ وہ یہ زیور اپنے دوپٹے میں باندھ کر لائی تھی اور اب دوپٹہ نوکر کی گود میں پھیلا ہوا تھا۔ سنگین خان نے بختاور کا گریبان پکڑ کر اسے کھڑا کیا تو زیور اور دوپٹہ دونوں زمین پہ گر گئے۔ دوپٹہ اٹھا کر سنگین خان نے زیور دوبارہ اس میں ڈال لیے اور بختاور کو دھکا دے کر بولا، نمک حرام، تیری یہ مجال!
फिर उस पर लातों और मुक्कों की बारिश करते हुए कहने लगा, अभी तुझे गोली से मार डालूंगा, लेकिन इसका फैसला भी भाई दौलत खान के हाथों होना चाहिए। और दौलत खान की वापसी तक तू इस कमरे में अपनी मौत का इंतजार कर। ये कह के उसने हुजरे के दरवाजे पे लगी लोहे की जंजीर वाली कुंडी बाहर से चढ़ा के ताला लगा दिया। उधर जरीन जान चुकी थी कि अब उसकी मौत यकीनी है। नौकर के घर में कदम रखकर उसने जो गलती की थी उसकी उसे सजा मिलना चाहिए थी। उसके देवर ने उस पर बदकारी का इल्जाम भी लगा देना था, क्योंकि इस घराने की औरतें मुंह अंधेरे यूं ही घर से बाहर कदम नहीं निकालती थी। ये बात जरीन को खूब अच्छी तरह मालूम थी। संगीन खान के पास भाभी को ब्लैकमेल करने का पूरा जवाब भी मौजूद था। दौलत खान यकीनन जरीन की बजाय अपने भाई पे ही यकीन करता कि जो दास्तान उसे सुनाई जानी थी वो थी ही ऐसी सनसनीखेज। बख्तावर भी कोई बूढ़ा खुसर शख्स न था, भरपूर तनोमन खुश शक्ल नौजवान था। इल्जाम लगने पर जरीन के लिए इस इल्जाम की सफाई मुमकिन न थी। अब जान बचाने का सिर्फ एक ही रास्ता था कि वो किसी तौर इस इलाके के सरदार के घर जाकर पनाह ले ले, जो उनके कबीले का सरखेल था। मगर वो बड़े खान के किले का रास्ता भी नहीं जानती थी। वो अपने घर से फरार होकर रहबर खान की पनाह में पहुंच जाती तो भी उसकी जान बच सकती थी। और फिर संगीन खान ने घर आकर जो कयामत उठाई, उसके सामने जरी की तो किसी ने एक ना सुनी। सब ने संगीन खान की कही को ही सच मानते हुए उसे मुजरिम ठहराया और संगीन खान का ही यकीन किया। सास नंदों ने झिड़का और ससुर ने उसे देख के मुंह फेर कर थूक दिया, जबकि उसके देवर उसके खून के प्यासे हो गए। अब इंतजार था तो दौलत खान का, जो अभी तक घर नहीं आया था। जान किसे प्यारी नहीं होती। जरी तो फिर 16 साल की अल्लड़ सी लड़की थी। वो यूं बेमौत नहीं मरना चाहती थी। अगर उसने सच में शोहर की खयानत की होती तो रवाज के मुताबिक मैके वाले भी उसे पनाह नहीं दे सकते थे, और ससुराल तो बस चंद सांसों की मोहलत थी, क्योंकि उसके कबीले में मर्द की कही बात ही सच मानी जाती थी। अब कौन सच या झूठ की पड़ताल करता, बस जो बात उड़ गई वही सच बन गई। आधी रात को जब सब घर वाले सो रहे थे, उसकी सबसे छोटी नंद को जाने उस पे कैसे रहम आ गया, क्योंकि उसने अपनी माँ की ये बात सुन ली थी कि जरी के ट्रंक में उन्होंने जो रकम अमानतन रखवाई थी वो गायब है। जाहिर है ये गायब करने वाला भी संगीन खान ही हो सकता था, जो भाभी की बद किरदारी का गवाह बनने जा रहा था। उस लड़की ने रात को माँ के पल्लू से चाबी खोली और कमरे का ताला खोलकर जरीन से कहा, अगर भागना है तो भाग जाओ, सुबह तक लाला आ गया तो फिर तो ये लोग तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। जरीन बोली, अगर इन लोगों ने तुमसे कसम उठवाई कि किसने ताला खोला था तो क्या करोगी? तेरी बेगुनाह जान बचाने को मैं झूठी कसम उठाने का गुनाह अपने सर ले लूंगी, क्योंकि मुझे यकीन है तू बेगुनाह है। ये सब मेरे अपने भाई की चाल है, वो अपनी चोरी खुलने से डरता है। जरी ने नंद के हाथ चूम लिए। तब वो बोली, तुम दरवाजे से हरगिज नहीं निकलना, पकड़ी जाओगी। क्या पता संगीन खान ने कहाँ कोई पहरेदार बिठाया हो। ताकी से निकलो और जाते हुए अपने कदमों के निशान मिटाती जाना। ये ताकी एक छोटी खिड़की थी जिसको बाहर से जंजीर डाल दी गई थी। नंद ने जंजीर को खोल दिया और जरी को बाहर निकलने में मदद की। दरवाजे को उसकी नंद ने फिर दोबारा ताला लगा दिया। कच्चे फर्श से अपने कदमों के निशान भी उन दोनों ने मिटा दिए और उसकी नंद वापस आके बिस्तर पे दराज हो गई। जरी के दो देवर दौलत खान को लेने बस्ती गए हुए थे और तीसरा गहरी नींद सो रहा था। ससुर ने कुछ खटका सुना मगर खामोश पड़ा रहा। जरी ने घर से बाहर आते ही खूंटे से बंधा खच्चर खोला और उस पे सवार होकर किसी अनजान रास्ते पे चल पड़ी। वो रास्ता जो उसे घर से दूर, बहुत दूर ले जाने वाला था। काफी आगे जाकर उसने खच्चर को वापस घर जाने वाले रास्ते पे हाँक दिया और खुद पैदल चलने लगी। तमाम रात वो कहीं रुके बगैर चलती रही, आड़े तिरछे रास्तों को फलांगती। एक रात और एक दिन के सफर के बाद थकन उस पर इतनी गालिब आई कि बस जहां उसके कदम साथ छोड़ गए ढह गई। सामने किसी बस्ती की रोशनियां भी नजर आ रही थी। रात सर पर थी। ताकुब का खौफ और मौत का यकीन था। फिर भी सांस की डोरी को मजबूती से थामे
وہ اپنے اللہ سے مدد مانگ رہی تھی۔ قریب ہی ایک بارش بزرگ گزرا۔ اس نے لڑکی کو سڑک کنارے گرا ہوا پایا تو گری ہوئی مجبور کو سہارا دے کر اٹھایا اور اس کا احوال دریافت کیا۔ زری نے اپنی مصیبت اس عمر رسیدہ شخص کو بتا دی۔ وہ بولا، آؤ میرے ساتھ، یہاں کوئی رہبر خان نامی سردار نہیں رہتا، تم کسی غلط سمت میں نکل آئی ہو۔ وہ بزرگ پھر زری کو اپنی بستی کے سب سے معزز آدمی سید اعجاز شاہ کے پاس لے گیا۔ یہ شخص نیک، رحم دل اور سچا انسان تھا۔ جب زری نے رو رو کر اپنی داستان سنائی تو اس نے اس بے آسرا کے سر پہ ہاتھ رکھ کر کہا، تم اب میری پناہ میں ہو اور آج سے میری مہمان ہو۔ جب تک میرے جسم میں خون کا آخری قطرہ اور آخری سانس ہے، تمہارا کوئی بال بیکا نہیں کر سکتا۔ جھوٹ کیا ہے اور سچ کیا ہے اس کا بعد میں پتہ چل جائے گا۔ تم بے خوف ہو کر میرے گھر میں رہو اور ہر فکر سے آزاد ہو جاؤ۔ یوں زری نے بہت دن بعد سکھ کا سانس لیا اور پیٹ بھر کے روٹی کھائی۔ دوسری طرف جب اس کے فرار کا علم اس کے ساس سسر اور دیور کو ہوا تو انہوں نے گاؤں میں منادی کرا دی کہ بدکاری کے الزام میں قید زری اپنے گھر سے بھاگ گئی ہے۔ سو اس سے قبل کہ اس کا شوہر آتا وہ خائن ثابت ہوتی، اس نے یہاں سے نکل کر اپنی جان بچانے کی کوشش کی ہے۔ اس کا قتل قبیلے کے ہر اس فرد پہ واجب ہو گیا ہے جو عزت اور غیرت مند ہے۔ وہ جس کو کہیں بھی ملے اسے ہلاک کر ڈالے کہ وہ ایک زانی اور خائن عورت ہے۔ یہ اعلان سنتے ہی بستی کے چند جوشیلے نوجوان غیرت کی آگ میں جل اٹھے۔ تبھی دولت خان بھی بھائیوں کے ہمراہ بستی آن پہنچا۔ یہ جوشیلے نوجوان اس کے ہمراہ اسلحے سے لیس ہو کر زری کی تلاش میں روانہ ہو گئے۔ ان کے علاقے کا رواج ہی کچھ ایسا تھا، پورا قبیلہ جس کی جان کا دشمن ہو جاتا پھر اسے کوئی پناہ نہ دے پاتا تھا۔ کچھ دنوں کی بھاگ دوڑ کے بعد پوچھتے پاچھتے بالآخر وہ سید اعجاز صاحب کے پاس پہنچ گئے۔ انہوں نے سید صاحب سے کہا کہ زری ہماری مجرمہ ہے، لہٰذا اس کو ہمارے حوالے کر دو کہ ہم اس کو اپنے قبیلے کی ریت و رواج کے مطابق سزا دے سکیں اور باقی عورتوں کو بھی اس سے سبق ملے۔ سید صاحب نے ان کو بہت سمجھایا اور احکام خداوندی بھی سنائے، مگر وہ کسی طرح قائل نہ ہوئے۔ آخر اعلان جنگ ہو گیا اور دونوں طرف کے مرد سامنے آ گئے۔ سید صاحب کے 2 ملازم 3 جوان بیٹے اس معرکے میں شہید ہو گئے، مگر اس شیر دل آدمی نے زری سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا اور اسے اس کے قاتلوں کے حوالے نہ کیا۔ دوسری طرف زری کا اپنا شوہر بھی اس سب میں مر گیا۔ بالآخر ان کے قبیلے کے سردار رہبر خان کو خبر ہو گئی۔ سردار نے مداخلت کی اور مشتعل افراد کھچروں پر اپنی لاشیں اٹھا کر چلے گئے۔ جب زری کو پتا چلا کہ اس کی حفاظت کا وعدہ نبھانے کی خاطر سید صاحب کے 3 جوان لڑکے مارے گئے اور تو اور اس کے اپنے سر کا سائیں بھی مر گیا، وہ جیسے غم سے نڈھال ہو گئی۔ اس نے سوچا اسی وقت اسے ان کے گھر سے چلے جانا چاہیے، ورنہ یہ لوگ دوبارہ اسی کی باعث مصیبت میں پھنس جائیں گے۔ وہ سید صاحب سے اس قدر شرمندہ تھی کہ انہیں اپنا منہ دکھانے کا حوصلہ بھی نہ تھا کہ اسی کی وجہ سے ان کے گھر پہ قیامت ٹوٹی تھی۔ وہ اسی وقت گھر کے پچھلے دروازے سے نکل کھڑی ہوئی۔ گھر میں بھی کوہرام مچا ہوا تھا، کسی کو اس کے چلے جانے کا ہوش نہ تھا۔ عصر کے بعد کا وقت تھا، شام سڑک پہ تھی جب وہ سید اعجاز شاہ صاحب کے گھر سے نکلی تھی۔ سمجھ نہیں پا رہی تھی کدھر کو جائے، دنیا جیسے اس پہ تنگ ہو چکی تھی اور زندہ رہنے کے تمام راستے بند ہو گئے تھے۔ موت کی پرچھائی کے خوف سے تو مر جانا ہی بہتر تھا۔ وہ نہر کے قریب پہنچی اور مایوسی کے عالم میں اس نے اس میں کود کر جان دینے کا فیصلہ کر لیا۔ تبھی اس کی نظر ایک شخص پہ پڑی جو نہر کے کنارے سجدہ ریز تھا۔ جب اس نے سجدے سے سر اٹھایا تو زری کو دیکھا کہ وہ ندی میں کود جانے کو پر توڑ رہی تھی۔ تبھی وہ بزرگ جلدی سے اس کے پاس پہنچا اور بولا، بیٹی یہ کیا گناہ کرنے جا رہی ہو؟ جانتی نہیں خودکشی حرام ہے اور یہ فعل اللہ کو پسند نہیں۔ زندگی اللہ کی دی امانت ہے، یہ صرف اللہ ہی واپس لے سکتا ہے۔ زری رونے لگی، بولی، سید صاحب میں آپ سے شرمندہ ہوں کہ آپ کے جوان بیٹوں کی موت کا سبب بھی میں بنی۔ مجھ بدقسمت کا آپ کے گھر میں آنا آپ کی ہی تباہی کا باعث بنا، تبھی میں یہاں آئی ہوں، مجھے مر جانے دیجیے۔
سید صاحب نے جواب دیا، زریں بیٹی، موت تو ہر کسی کو آنی ہے، مگر شہادت کسی کسی کو ملتی ہے۔ میرے بیٹوں نے ایک بے گناہ مظلوم کی زندگی بچانے کی خاطر موت کو گلے لگایا ہے۔ وہ مجاہد ہیں، وہ شہید ہیں، یہ بھی ایک طرح کا جہاد ہے۔ انہوں نے شہادت پائی ہے، اور شہید مردہ نہیں ہوتا۔ شکر ہے اس رب کا کہ کول پر جان دینا میرے مسلمان بیٹوں کا شیوا تھا۔ وہ زری کو سمجھا بجھا کے گھر لے آئے۔ زری کا شوہر اب اس دنیا میں نہ تھا، اور اس سب مارکے میں کئی نوجوان بھی اپنی جانیں دے چکے تھے، سو اب کوئی بھی اعجاز شاہ کے گھر قدم نہیں رکھنا چاہتا تھا۔ سنگین خان بھی زبانی کلامی دھمکیاں بھیجتا تھا، جس کا اعجاز شاہ نے کوئی اثر نہ لیا، اور بالآخر زری کی شادی اپنے علاقے کے نوجوان زمیندار سے کرا دی۔ زری نے بہت سال مشکلات میں کاٹے تھے، بالآخر اللہ نے اس کی سن لی، اور نور دین اس کے لیے ایک محبت کرنے والا جیون ساتھی ثابت ہوا۔ اب آپ سوچیں گے نور دین کون ہے؟ تو جناب، نور دین میرے دادا ہیں۔ جی ہاں، زری بیگم میری دادی ہیں، اور میری دادی نے خود مجھے اپنی کہانی آپ سب کو سنانے کو کہا۔ آئے روز جب وہ خودکشیوں کے واقعات کے بارے میں پڑھتی اور سنتی ہیں تو کانپ جاتی ہیں، رونے لگتی ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ خودکشی سچ میں حرام ہے۔ ہمیں نہیں پتا اللہ نے ہماری زندگی میں ایک مصیبت کے بعد کیسی آسانی لکھی ہے، کہ اللہ قرآن میں فرماتا ہے، بے شک مشکل کے بعد آسانی ہے۔ اس لیے زندگی کی کسی بھی مشکل سے گھبرا کر کبھی بھی جان دینے کا فیصلہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ پورے یقین اور توکل سے اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے مدد اور صبر کی دعا کرنا چاہیے۔ بے شک اللہ ہر شے پہ قادر ہے۔